زیادہ سے زیادہ سے جہاں جہاں تک مل کر نعرہ حیدری یا فاطمہ یا فاطمہ کیا بات کیا بات یا فاطمہ ایسے نہیں سارے مل کر بی بی کے آنے کی شب ہے یا یا فاطمہ مل کر یا کیا بات یا فاطمہ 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 اور ہر نبی ہر نبی ہر نبی ہر نبی حجت کبریا دے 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 مگر فاطمہ فاطمہ علی مولا مگر فاطمہ فاطمہ ہے مگر فاطمہ فاطمہ ہے ہاں مگر فاطمہ پھر کہتا ہوں کہ غر نبی جیتے رہیے سارے مگر یہ جو ردیف ہے مگر فاطمہ فاطمہ ہے یہ میں پڑھوں گا نہیں آپ نے سننی ہے سمجھنی ہے اور آپ نے پڑھنی ہے کہ ہر نبی حجت کبریا نبی حجت کبریا جیتے رہیے جیتے رہیے بلند آواز مگر فاطمہ پھر کہہ رہا ہوں ہر نبی حجت کبریا دے ہر نبی حجت کبریا دے مگر فاطمہ اور ذکر قرآن جاگنا ہاں ذکر قرآن ذکر قرآن سب کا ہوا ہے ذکر قرآن سب کا ہوا ہے مگر فاطمہ فاطمہ ہے علی مولا علی مولا مگر فاطمہ فاطمہ ہے ہاں مگر میں ردیف سے آپ سے ذرا مانوس کرنا چاہ رہا ہوں کیا بات ہے اس مگر پہ تھوڑی دیر آپ بھی ٹھہریے گا مگر اور ذکر قرآن کا ذکر قرآن ہوا ہے ذکر قرآن سب کا ہوا ہے مگر فاطمہ فاطمہ ہے ہر نبی حجت کبریا ہے فاطمہ ہے
اب یہ ردیف جانے اور آپ جانے یہ مصرے میں پڑھتا ہوں آرام آرام سے کہ پنجتن کو بنا کر خدا نے کہا فاطمہ ہے کہ پنجتن کو بنا کر خدا نے کیا بات ہے پنجتن کو بنا کر خدا نے کہا ہے مشیت مجسم میری مصطفیٰ ہاں پنجتن کو بنا کر خدا نے کہا ہے مجسم مشیت میری مصطفیٰ اور میری مرضی کا مالک علی مرتضیٰ میری مرضی میری مرضی کا مالک علی مرتضیٰ میری فطرت حسین و حسن فاطمہ ارے خلق پانچوں خلق پانچوں کو میں نے کیا خلق پانچوں کو میں نے کیا مگر فاطمہ سوال خلق پانچوں کو میں نے کیا مگر فاطمہ ہر نبی پوچھتے کبریا ہر نبی پوچھتے ہاں مگر فاطمہ ہے مگر فاطمہ میں سارے بند آرام سے بعد میں سناتا رہوں گا آگے اور محافلیں انشاءاللہ جلدی سے دو چار بند سنیے بس آپ کی زحمت سے تمام کر کے ایک کلام اور پڑھ کر انشاءاللہ اگلی محفل کی طرف چلیں گے مگر فاطمہ ہے اس مگر کو بھی آپ ذرا محسوس کیجیے استاد محترم آ گئے جناب امیر حسین رضا تکلم صاحب کی صحت و سلامتی کے لیے باواز بلند نعرہ ہے یہ کلام پڑھ لو اس کے بعد پھر یہ کلام کریں گے آپ سے مگر فاطمہ یہ بن جانے یہ مصرے جانے بہت مشکل مفہوم ہے تقابل یا موازنہ کر کے آخر میں پھر بتانا مگر فاطمہ کوئی توہین نہ ہو جائے کسی طرف زیادتی نہ ہو جائے بہت ہی انتہائی مشکل حدیث تھی اس میں جو مگر تھا یہ تگلم صاحب جانتے ہیں کہ یہ مگر کیا تھا محسوس مگر فاطمہ اور تیری مٹھی میں باگے ہیں کون نکی کراچی والوں کا مٹھی میں باگے کون نے نکی تیرے ہاتھوں میں نبض دار نکی اور کن تجلی تیرے نام کے نکی کن تجلی تیرے نام کے نکی اور تیری محکوم مادر حسن نکی یا علی تیرا رتبہ سوا ہے مگر
مولا جب تک جی میں آئے جیتے رہیے، آپ جیتے رہیے، آپ جیتے رہیے، پہلی بار پڑھنا تھوڑا تھوڑا چھوٹا ہے بعد میں بڑھ کر، ہاں واللہ ایسا ہی ہے، یہ ہاتھ جوڑنے ہاتھ جوڑ کر پڑھنے والا ایسا ہی کہہ رہے ہیں، مگر فاطمہ فاطمہ تیری مٹھی، سب کچھ اپنی جگہ، تیری مٹھی، تیسرے مصرے میں، چوتھے مصرے میں تقریباً صاحب نے رعایت بنائی ہے پانچویں مصرے کے لیے، تیری مٹھی باغی کون ہے کی، تیرے ہاتھوں میں نبضِ ہدایت، اللہ صاحب بسم اللہ، کہ کن کن تجلی تیرے نام کے تیری محکوم مادر کے حسین کی، یا علی یا علی تیرا رتبہ، یا علی تیرا رتبہ سوا مگر فاطمہ، یا علی تیرا رتبہ سوا ہے مگر فاطمہ، فاطمہ ہے ہر نبی حجت کبریا ہے، ہر نبی کبریا ہے مگر فاطمہ، جیتے رہیے، پہلا بند آپ نے تمہیدن سنا، جڑ گئے آپ ردیف سے، جب تک جی میں آئے جیتے رہیے، ضروری تو نہیں ہے کہ آسان آسان سے مصرے پڑھے جائیں، آسان آسان سے مضامین پڑھے جائیں، ضروری ہے، اب چار پانچ برس سے ہم اس طرف آ رہے تھے، اب آپ اب آپ کو اس طرف، زندہ باد، مگر فاطمہ، مگر فاطمہ، واللہ یہ مصرع بھی بہت نازک ہے، بہت باریک سا رستہ تھا، رستہ ہے بلکہ ذرا سا ادھر ہوا آدمی تو چلا جائے گا، تو یہ بند بھی تقلیم صاحب نے بہت بچ کر لکھا ہے، پڑھو اللہ اکبر، مگر فاطمہ فاطمہ، اور میں تقابل کروں، میں تقابل کروں، میں تقابل کروں، کب یہ اوقات ہے، کیا بات، آپ جیتے رہیے، جشن جیسے منانا چاہیے، آپ جیتے رہیے، بولنا، میں تقابل کروں، کب یہ اوقات ہے، پھر کہہ رہا ہوں ایک مرتبہ، ہاتھ جوڑ کے، میں تقابل کروں، کب یہ اوقات ہے، پر حقیقت حقیقت کا اثبات ہے، پر حقیقت حقیقت کا اثبات ہے، اور صرف میں ابھی خواب و ایک ذات ہے، اللہ اکبر، اللہ اکبر، مولا کا واسطہ جاگنا، علی مال، علی مال، میں چاہتا پانچوں میں سے پڑھوں گا، علی مال، آپ جیت رہے، میں تقابل کروں، مولا تمہارے والد کے والد بلند فرمائے، حمزہ، میں تقابل کروں، کب یہ پر حقیقت کا اثبات ہے، اور صرف میں ابھی خواب و ایک ذات ہے، ارے ماں محمد کی ہونا بڑی بڑی بات ہے، علی مولا، علی مولا، ارے صرف میں نتیجہ نتیجہ، صرف میں ابھی خواب بڑی، صرف میں ابھی خواب و ایک ذات ہے، ماں محمد کی ہونا بڑی بڑی بات ہے، بل یقین، بل یقین، آمنا آمنا آمنا، ہاں بل یقین، آمنا
مگر فاطمہ ہے ہر نبی میں تقابل کروں میں تقابل کروں کب یہ اوقات ہے پر حقیقت حقیقت کا ثبات ہے صرف ابھی ذات ہے محمد کی ہونا مگر فاطمہ فاطمہ ہے ہر نبی حجت کبریا کیا بات ہے بابا سبحان اللہ سبحان اللہ ریکارڈنگ میں پڑھنا اور ہوتا ہے یہاں پڑھنا اور ہوتا ہے مگر فاطمہ ہے مگر فاطمہ ارے کیا بات کیا بات پڑھو بند لعنتیں کر رہے لعنتیں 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 کر رہے ہو ابھی تک بسو علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا علی مولا لعنتیں کر رہے لعنتیں ہو ابھی تک وصول کیا ہوا ظلم سے تم کو حاصل حصول ارے ان کی عظمت نہ کی تم نے دل سے قبول ظالموں ظالموں پھر بھی باقی ہے نام بطول ظالموں پھر بھی باقی ہے ذکیر بطول ارے تم سے جو دشمنوں نے جناب سیدہ فلانا ان کے ہمدردوں پر بھی ہر نبی کیا بات ہے ہر نبی کیا بات ہے مولا یاسر بھائی کے درباد بلند مگر فاطمہ ہے بند پڑھو جیو بپو زندہ باد مگر مگر ایک باری خط پھر خطرناک راستے سے گزرے تقلیم صاحب پڑھو مصرا مگر فاطمہ علامہ صاحب مگر فاطمہ
کیا بات ہے علی والوں کی محفل ہے، مجھے کسی تمہید کی ضرورت نہیں ہے۔ ایک کی خاطر حرم کو سجایا گیا، کیا بات ہے کیا بات ہے، جیتے رہو جیتے رہو فاطمہ فاطمہ۔ ایک کی خاطر حرم کو سجایا گیا، ایک کے حجرے کو قبلہ بنا گیا۔ فاطمہ دو فاطمہوں کا ذکر ایک ساتھ ہو رہا ہے۔ ایک کی خاطر حرم کو ایک کے حجرے کو قبلہ بنایا گیا۔ تیسرا مصرع آپ جانے، ارے ایک کے بیٹے مسلح پہ آتے علی مولا علی مولا علی مولا۔ دو فاطمہ کا ذکر، ایک خاطر حرم کو سجایا گیا، ایک حجرے کو قبلہ بنایا گیا، اور ایک کے بیٹے مصلے پہ آتے رہے، ایک کو کعبے کے اندر آپ جیتے رہیے، آپ ظہور جیتے رہیے، مولا آباد مولا آباد رکھے۔ میں خود ایک تجربے سے گزرتا ہوں، لیکن آپ لوگ ساتھ دے رہے ہیں۔ کیا بات ہے، گھر نبی حجت آخری بند پڑھ رہا ہوں، اس کلام کا آخری بند۔ مولا آپ کو سلامت رکھے، یہ بند آپ کے حوالے میں اسی انداز میں پڑھتا ہوں۔ بولے فیضا سے قمبر ذرا غور کر، اللہ اکبر داش ربی پہنچے۔ بولے فیضا سے قمبر ذرا غور کر، گفتگو ہو رہی ہے جناب قمبر ذرا۔ بولے فیضا سے قمبر ذرا غور کر، میرے مولا میں ہیں سب خدا کے ہنر، یعنی خدا کی صفات۔ بولے فیضا سے قمبر ذرا غور کر، میرے مولا کیا بات ہے، آپ کو یاد ہے نا آخری میں کیا آنا ہے، میرے مولا میں ہے سب خدا کے ہنر، اور رات بھر مدح حیدر وہ کرتا رہا، رات بھر مدح حیدر وہ کرتا رہا، ارے وجد تاری تھا فیضا پہ اس نے